کیا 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 گیا، کیسے کیسے کیا گیا، کتنی محنت کی گئی، کتنی سازشیں رچی گئی، کبھی مدرسوں پہ حملہ، کبھی مسجدوں پہ حملہ، کبھی ڈر کے راستے سے، کبھی لالچ کے راستے سے، یہ بھی کوشش کی گئی کہ مدرسوں کو خریدا جائے۔ یہ جو مدرسہ بورڈ کا نسخہ لایا گیا تھا وہ کیوں لایا گیا تھا؟ تاکہ امداد دی جائے، پیسے خرچ کیے جائیں، مدرسے والوں کو خریدا جائے، اور اس کے بعد پھر مدرسوں کی جو اصل روح اور جان ہے وہ کھینچ لی جائے۔ اور کبھی یہ کہنا شروع کر دیا گیا کہ مدارس دہشت گردی کے اڈے ہیں، یہاں آتنکواد سکھایا جاتا ہے، یہاں دیش دروہی پیدا کیے جاتے ہیں، یہاں فلاں تنظیم کے ایجنٹ تیار ہوتے ہیں، اور یہ اور وہ اور وہ اور وہ۔ بہت کوششیں کی گئی، لیکن اللہ تعالیٰ ہمارے علماء کو اور ہمارے بڑوں اور بزرگوں کو سلامت رکھے کہ انہوں نے ہر موقع پر اس پوری ملت کی بر وقت رہنمائی کی اور ہر آنے والے فتنے کا بھرپور مقابلہ کیا، بھرپور مقابلہ۔ اور یاد رکھنا مسلمانوں، اگرچہ کہ ہم میں یہ بری عادت ہے کہ ہم اپنے بڑوں اور قائدین کے بارے میں عام طریقے پر بدگمانی کا شکار ہوتے، لیکن سچی بات یہ ہے کہ جیسی قیادت ہم مسلمانوں کو اللہ نے عطا کی ہے، ویسی قیادت دوسری قوموں کے پاس موجود نہیں۔ باخبر لوگ، نڈر لوگ، مخلص لوگ، دیانتدار لوگ، اور اپنا ضمیر نہ بیچنے والے لوگ۔ آپ دوسری قوموں میں دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے، ذرا کچھ زیادہ پیسہ مل جائے تو یہاں سے وہاں، اور پھر وہاں سے کچھ زیادہ پیسہ مل جائے تو وہاں سے وہاں۔ سیاسی پارٹیوں کے ذمہ داران اور قائدین کو دیکھیے، بارش کے موسم میں مینڈک بھی اتنی چھلانگ نہیں لگاتا جتنی چھلانگ یہ حضرات لگاتے ہیں، کبھی اس خیمے سے اس خیمے میں، کبھی اس خیمے سے اس خیمے میں۔ یہ سیاسی بازیگری اور دوسری قوموں کے قائدین کی ضمیر فروشی کوئی انوکھی چیز نہیں، لیکن اللہ نے مسلمانوں کو وہ قیادت دی ہے کہ جس قیادت پر بھروسہ کیا جا سکتا، اور اس قیادت نے ہر مشکل وقت میں مسلمانوں کی رہنمائی کی۔ اور آج بھی ہمارے قائدین کھڑے حالات کے سامنے ڈٹے ہوئے۔ میرے بھائیوں، ملک سنگین ترین حالات سے گزر رہا ہے، اور مسلمان اپنے دین و ایمان کے سلسلے میں، اپنے مال کے سلسلے میں، اپنی جان کے سلسلے میں، اپنی عزت آبرو کے سلسلے میں فکر مند ہے۔ پابندیاں لگائی جا رہی ہیں، آپ نے نہیں دیکھا، تین طلاق پر پابندی۔ سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا کہ اب اگر کوئی ایک ساتھ تین طلاق دے گا، طلاق ہوگی ہی نہیں۔ حالانکہ اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے کہ اگر کسی نے تین طلاق دی تو وہ ہو جائے۔ تین طلاق اگر دی گئی، طلاق ہو جائے گی، اگرچہ کہ یہ اچھا عمل نہیں ہے، اگرچہ کہ اس سے روکا گیا ہے کہ ایک ساتھ کوئی شوہر تین طلاق نہ دے، یہ اچھا عمل نہیں ہے، لیکن اگر کوئی دے گا تو طلاق پڑ جائے گی۔ آپ نہیں دیکھتے، اگر کوئی غلطی سے کوئی بندوق کسی کی طرف تان لے اور بندوق چلا دے، گولی نکل جائے، تو کیا یہ دلیل وہاں کام دے گی کہ میں نے غلطی سے بندوق چلائی تھی اس لیے گولی نہ لگے؟ کوئی یہ دلیل پیش کرے گا؟ اور اگر کوئی پیش کرے گا تو آپ اس کو مشورہ دیں گے کہ آپ جلد از جلد پونہ تشریف لے جائیں؟ پونہ نہیں سمجھے نا، پونہ میں پاگلوں کے علاج کا ہاسپٹل ہے،
آپ لوگ شاید اس لیے نہیں سمجھے ہوں گے کہ وہاں کا ہاسپٹل ذرا چھوٹا ہے, اور ایسے آدمی کو تو آگرہ بھیجنا چاہیے. تو اس کو مشورہ دیا جائے گا کہ بھئی آپ جو دلیل پیش کر رہے ہیں یہ بہت ہی کمزور ہے, آپ اپنے دماغ کا چیک اپ کرائیں. اسی طرح تین طلاق غلط ہے لیکن اثر انداز ہو, واقع ہو جائے, یہ شریعت کا حکم ہے. دوسری طرف سپریم کورٹ کا آرڈر آ گیا کہ تین طلاق اگر کوئی ایک وقت میں دے گا تو ہوگی ہی نہیں. اب اگر کوئی کورٹ میں طلاق کا مسئلہ لے کر جائے گا اور کہا جائے گا کہ شوہر نے طلاق دے دیے, تو کورٹ یہ فیصلہ کرے گا کہ طلاق نہیں ہوئی. آپ سوچئے کہ یہ کتنی خطرناک بات ہے. اب اگر وہ پھر سے میاں بیوی کی حیثیت سے زندگی گزاریں گے تو ساری عمر بدکاری لکھی جائے گی, حرام زندگی. اس لیے کہ شریعت کے اعتبار سے تو طلاق ہو گئی. اب اگر وہ زندگی گزار رہے ہیں ساتھ ساتھ تو حرام کاری میں مبتلا ہے, برا عمل کر رہے ہیں. اور یہ سلسلہ رکنے والا نہیں ہے. آپ یہ مت سمجھیے کہ صرف تین طلاق کا مسئلہ ہے. اب یہ سلسلہ آگے بڑھے گا تو کون کون سے قوانین اسلام کے متاثر ہوں گے نہیں کہا جا سکتا, نہیں کہا جا سکتا. ہم اس ملک میں ایک معاہدے کے تحت زندگی گزار رہے ہیں. ہم سے یہ ہم نے یہ معاہدہ کر رکھا ہے کہ ہم اپنے مذہب کے مطابق زندہ رہیں گے, ہمارے مذہب میں مداخلت کا حق کسی کو نہیں. اگر ہمارے ہاں کوئی ناانصافی ہے, کوئی ظلم ہو رہا ہے, کوئی زیادتی ہو رہی ہے, تو اس کو ختم کرنے کی ذمہ داری بھی ہم پر ہے, کسی دوسرے کے اوپر ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ اس میں مداخلت کرے. لیکن عجیب بات ہے کہ اپنے اپنے محلے چھوڑ کر لوگوں کو دوسروں کے محلے میں گھسنے کا شوق ہو گیا, اور اسی لیے بڑی طاقت سے یہ بات کہی جانے لگی, بہت ظلم ہو رہا ہے, مسلمان بہنوں کے ساتھ نا انصافی ہو رہی ہے. ارے بھائی, کون سی مسلمان بہنوں کے ساتھ نا انصافی ہو رہی ہے؟ اور اگر کہیں دو چار واقعات اس طرح کے ہیں تو وہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کو درست کریں. آپ کو حق نہیں ہے کہ آپ اس کے بارے میں کوئی بات کہیں. آپ کو اگر نا انصافی ختم کرنی ہے, آپ کے ہاں بھی بہت نا انصافی ہے. ابھی 15 اگست سے دو تین دن پہلے سپریم کورٹ نے برنداون کے بیواؤں کے بارے میں ججمنٹ دیا ہے, فیصلہ آیا ہے. صاف صاف لکھا گیا ہے, ہزاروں بیوہ ہماری ہندو بہنیں ہیں جو وہاں بیواؤں کے آشرم میں پڑی ہوئی ہیں, ان کا پرسان حال کوئی نہیں ہے, ان کے دوا علاج کا اہتمام نہیں ہو پا رہا ہے, ان کی زندگی ہے جیرن ہے, ان کو منحوس تصور کر لیا گیا ہے, ان کو ایک کنارے ڈال دیا گیا ہے, گھر والوں نے نظر پھیر لی ہے, کوئی ان کے اوپر سایہ نہیں ہے, کوئی ان کے بجھے ہوئے چولوں کو جلانے والا نہیں ہے. یہ ہزاروں ہزار ہماری ہندو بہنیں جو ظلم کا اور زیادتی کا اور ناانصافی کا شکار ہیں, ان کے ساتھ کیوں نہیں انصاف کیا جاتا ہے؟ کیوں ان کی طرف توجہ نہیں دی جاتی ہے؟ اس زیادتی کا خاتمہ کیوں نہیں کیا جاتا ہے؟ صرف مسلمان عورتیں, صرف تین طلاق. یہ علامت ہے اس کی کہ مسئلہ تین طلاق کا یا مسلمان عورتوں کے ساتھ ناانصافی کا نہیں ہے, بلکہ اس کے پیچھے کچھ اور عزائم ہیں, کچھ اور بدنیتی ہے جس کو ظاہر نہیں کیا جا رہا. اور وہ بدنیتی یہ ہے کہ ایک ایک کر کے مسلمانوں سے ان کے مذہب کے قوانین کو چھینا جائے اور ان کو مجبور کیا جائے کہ وہ مسلم پرسن اللہ کو ختم کر کے اس ملک کی اکثریت کے قانون کو قبول کر لیں, اور وہ اپنی سپر ڈال دیں, وہ ہار مان لیں, وہ شکست تسلیم کر لیں کہ ہم کو جینے دو, تم جیسا کہو گے اس کے مطابق ہم زندگی گزارنے کے لیے تیار ہیں. لیکن میں صاف کہتا ہوں کہ مسلمان کبھی اس بات کو برداشت نہیں کریں. حکومتیں بھی سنیں, فرقہ پرست طاقتیں بھی سنیں, اور تمام لوگ جن کے دلوں میں یہ ارادے ہیں وہ سن لیں کہ مسلمان اپنی جان قربان کر سکتا ہے مگر اپنے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے
عطا کیے ہوئے قوانین اور ان کے بتائے ہوئے راستے کو نہیں چھوڑ سکتے. ہمارا یہ عزم ہے کہ ہم زندہ رہیں گے تو ایمان و دین کے ساتھ، شریعت کے ساتھ، قوانین قرآنی کے ساتھ، احکام محمدی کے ساتھ، اور مریں گے تو اسی پر. ہمارا جینا، ہمارا مرنا سب اللہ کے لیے. قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذلک امرت وانا اول المسلمین. ارشاد فرمایا کہ اے پیغمبر، آپ اعلان کر دیجئے، میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا سب اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کی پرورش کرنے والا ہے. لا شریک له وبذلک امر وانا اول المسلمین. اللہ کا کوئی شریک نہیں، کوئی ساجی نہیں، اس کی خدائی میں کوئی اس کا ہمسر نہیں، کوئی اس کا برابر نہیں، نہ اللہ کی کوئی مثال ہے، نہ اللہ کا کہ مشابہ کوئی ہے. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر. اللہ کی طرح کوئی بھی نہیں، وہ بے نظیر ہے، بے مثال ہے، طاقت والا ہے، قدرت والا ہے، قوت والا ہے، پورے نظام کائنات کو چلانے والا ہے. وہی اللہ تمام اہل ایمان کا رب ہے، پروردگار ہے، تمام انسانوں کا پالنہار ہے. الحمدللہ رب العالمین. تمام تعریف اس اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کی پرورش کرنے والا ہے. وہی خالق ہے، وہی مالک ہے، وہی رازق ہے، اسی کے بہترین صفات ہیں، اسی کے اچھے اچھے نام ہیں، اسی کے قبضے قدرت میں ہماری جانیں ہیں. وہی جلاتا ہے، وہی مارتا ہے، وہی حیات دیتا ہے، وہی ممات دیتا ہے، وہی شفا دیتا ہے، وہی بیماری دیتا ہے، وہی کھلاتا ہے، وہی پلاتا ہے، وہی ہدایت دیتا ہے، وہی گمراہ کرتا ہے. وہی اللہ انسانوں کو موت دے گا، وہی اللہ دوبارہ زندہ کرے گا. یطعمنی ربی ویسقین وإذا مرضت فهو يشفين وهو الذي يميتني ثم يحيين والذي يطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. یہ تمام صفات اللہ کی، اور اللہ کے بتائے ہوئے قانون کے مطابق زندگی گزارنا ہم تمام اہل ایمان کا بنیادی فرض. اور ہم عقیدہ توحید کے ساتھ زندہ رہے، عقیدہ رسالت کے ساتھ زندہ رہے، اور اسی کے مطابق زندہ رہیں گے. اللہ اس کے رسول کا فیصلہ ہمارے لیے ہر فیصلے سے بڑھ کر. قرآن پاک میں ارشاد فرمایا وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. ارشاد فرمایا کسی مسلمان مرد کے لیے، کسی مسلمان عورت کے لیے کچھ بھی گنجائش نہیں ہے کہ اللہ اس کے رسول کے فیصلے کے بعد وہ کوئی اور فیصلہ اختیار کرے. اللہ اس کے رسول کا فیصلہ آخری فیصلہ. قرآن پاک میں قسم کھا کر بیان ہوا فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ارشاد فرمایا تیرے پروردگار کی قسم، یہ مومن اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اپنے معاملات میں یہ حکم، فیصل اور حکم دینے والا، انصاف کرنے والا نہ تسلیم کرنے. اور جب ہمارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی فیصلہ کریں تو اس کو خوش دلی سے تسلیم نہ کریں، اس وقت تک مومن مومن نہیں ہو سکتے، مومن مومن نہیں ہو سکتے. اگر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی فیصلے میں ذرہ برابر کسی کو شک اور شبہ ہے، وہ ایمان سے کٹ گئے. ایمان کا دار و مدار تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے پر اور ان کے احکامات کے ماننے پر. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک مسلمان جو اندر سے منافق تھا، کافر تھا،
اور ایک یہودی ان کے درمیان کوئی جھگڑا ہوا، لڑائی ہوئی، وہ اپنا مقدمہ لے کر گئے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا،